अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब बखैर होंगे और ये भी उम्मीद करती हूँ कि आप लोग को सबक अच्छे से याद हो रहा होगा और आप लोग कर भी रहे होंगे। आप भी पढ़ें और अपने बच्चों को और बड़ों को भी पढ़ने की तरगीब दिलाएं। सबक को अच्छे से याद करें, क़वाइद को समझें और मेरे साथ साथ सबक को दोहराएं। वीडियो को मुकम्मल देखें। मुकम्मल वीडियो देखने से ही आपको क़वाइद समझ आएंगे। अगर आप वीडियो को स्किप करते हुए देखेंगे तो हो सकता है कि आपका सुनना और पढ़ना बेकार हो जाए, क्योंकि इसमें क़वाइद समझना बहुत ज़रूरी है, जो कि आपकी कुरान पाक को सीखने में बहुत ही बेहतरीन बनाते हैं, जिसकी वजह से आपको कुरान पाक की तिलावत में बहुत लुत्फ़ आएगा इंशाअल्लाह। इसीलिए वीडियो को मुकम्मल देखें, स्किप बिल्कुल भी ना करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 4 चीज़ों को रमज़ान मुबारक में कसरत से क्या करो, जिनमें 2 चीज़ें अल्लाह की रज़ा के लिए है और 2 चीज़ें ख़ुद तुम अपने लिए करो। वो जो अल्लाह की रज़ा के लिए पहली 2 चीज़ें जिनसे तुम अपने रब को राज़ी करो, वो कलिमा तय्यबा और इस्तिग़फ़ार की कसरत है, और दूसरी 2 चीज़ें जिसको तुम अपने लिए मांगो, वो जन्नत की तलब और आग से पनाह है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स किसी रोज़ेदार को पानी पिलाए, हक़ ताला शाना क़यामत के दिन मेरे हौज़े कौसर से इसको ऐसा पानी पिलाएंगे जिसके बाद जन्नत में दाखिल होने तक इसको प्यास नहीं लगेगी। तो हमको चाहिए कि रमज़ान मुबारक का 1 सेकंड भी गफलत से ना गुजारा जाए। इस मुबारक महीने में जहाँ तक हो सके कुरान पाक की तिलावत करें। कोशिश यही करें कि हर नमाज के बाद पूरा 1 मुकम्मल पारा पढ़ें। ऐसा करने से दिन में रोज़ाना हमारे 5 पारे मुकम्मल हो सकते हैं। और कुरान को अच्छी आवाज़ में तजवीद से बिना अटके और रुके पढ़ने की पूरी कोशिश करें। क़वाइद को समझें और इस वीडियो के ज़रिए से अपनी कुरान पाक की इस्लाह कर लें। रमज़ान मुबारक हमारे बहुत क़रीब है, अभी से ही हम तैयारी करेंगे तो रमज़ान मुबारक आने के बाद हमारी तिलावत में हमको आसानी होगी और जोश व खरोश से हम तिलावत कर सकेंगे। तो चलिए आज का सबक हम शुरू करते हैं। तख्ती नंबर 7, तनवीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईनु या फत्ताह। रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा। ए हमारे रब, हमारे इल्म में इजाफ़ा फरमाइए, आमीन। आज हमारा तख्ती नंबर 7 तनवीन शुरू होने वाला है, जो है 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को तनवीन कहते हैं। इसका क़ायदा है 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को तनवीन कहते हैं। ठीक है, ज़बर ज़ेर पेश को क्या कहते हैं? हरकत कहते हैं। लेकिन 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश अगर आएगा तो उसको क्या बोलेंगे? तनवीन। ये अच्छे से याद करिए। ठीक है, हम यहाँ पर 2 ज़बर कहीं पर भी अगर आएगा तो कैसे पढ़ेंगे? जैसे हमज़ा पे अगर 2 ज़बर आया तो उसको हमज़ा 2 ज़बर अन पढ़ेंगे। ठीक है, अगर हमज़ा पे ज़बर आया तो हम कैसे पढ़े थे? हमज़ा ज़बर आ पढ़े थे। ठीक है, लेटा हुआ ज़बर आया तो आ पढ़े थे। अगर खड़ा ज़बर आया तो आ पढ़े थे। क्यों? क्योंकि वो हुर्फ़े मद्दा है। मद्दा को क्या करना है? थोड़ा खींच के पढ़ना है। और 2 ज़बर आया तो क्या करना है? अन, अन तनवीन की आवाज़, यानी तनवीन की आवाज़। तनवीन में क्या है? आवाज़ बजती। ठीक है, 2 ज़बर को तनवीन कहते हैं। अन, अन। ठीक है, गुन्ना जैसा होती है आवाज़। और आगे क्या है? बा 2 ज़बर बन, बन। समझ में आ रहा? गुन्ना हो रहा, देखिए। ता 2 ज़बर तन,
سا دو زبر سن. تو جب بھی آپ دو زبر اگر آپ ادا کریں گے، جیسے اگر زبر خالی ایک زبر ادا کریں گے تو وہ حرکات ہوگا، اور اگر آپ دو زبر ادا کریں گے تو وہاں آپ کو نون کی آواز چھپی ہوئی رہے گی. جیسے آپ دو زبر ادا کریں گے تو نون ظاہر ہوگا. ٹھیک ہے، جیسے سا دو زبر سن، سن نون کی آواز ظاہر ہو رہی. ٹھیک ہے، اسی طریقے سے نون پہ اگر تشدید آیا تو وہاں پر آپ کو غنہ ہوگا. جیسے کہ غنے کی مقدار کیا ہے؟ ایک الف کے برابر ہے. غنہ یعنی ناک میں آواز کو روکنا، وہ غنہ ہوتا. وہ آپ کو انشاءاللہ میں تختی نمبر 13 میں آپ کو اچھے سے سمجھاؤں گی. ابھی تو آپ جب بھی آپ دو زبر ادا کر رہی وہاں نون کی آواز ظاہر ہوگی. ٹھیک ہے، نون کی آواز ظاہر ہونا. جیسے جیم دو زبر جن، ح دو زبر حن، خو دو زبر خن. ٹھیک ہے، دال دو زبر دن، ذال دو زبر زن، رو دو زبر رن، زا دو زبر زن، سین دو زبر سن، شین دو زبر شن، صاد دو زبر صن. دیکھیے یہ مخارج ہم تختی نمبر 1 میں پڑھے تھے، اسی لیے سیم اسی طریقے سے ہی ہم کو یہاں پڑھنا ہے. تختی نمبر 1 اس لیے مشق کیا گیا تھا کہ ہم کو ویسے ہی ادا کرنا ہے جیسے ہم تختی نمبر 1 میں ایک ایک چیز کو ہم جیسے ایک ایک سینٹنس کو کیسے یاد کرے تھے. با کو 2 الف لگا کے اس میں تھوڑا کھینچے تھے، اور جیم کو 3 الف تو وہاں زیادہ کھینچا گیا، اور اس کے مخارج ادا کرتے ہوئے ہم پڑھے تھے. تو وہ اسی لیے آپ کو زیادہ یاد دلائے گئے تاکہ آپ کو یہاں پر آسانی ہو. تو ویسے ہی انداز سے آپ کو پڑھنا ہے. جب بھی آپ مخارج ادا کر رہی تو آپ کو پورا مکمل پڑھ کے پھر جب زبر لگتا زیر لگاتا جب لگنے کے بعد ہی آپ کو وہ چیز ادا کرنا ہے. ٹھیک ہے، جیسے ضاد دو زبر ظن، تو دو زبر طن، ظا دو زبر ظن. تو ظا کیوں تھوڑا پڑھی میں؟ کیونکہ یہاں 2 الف لگے ہوئے تھے. عین کو کتنا ہے؟ 3 الف ہے، اسی لیے عین کو زیادہ کھینچنا ہے. عین دو زبر عن، غین دو زبر غن، فا دو زبر فن، قوف دو زبر قن، کاف دو زبر کن، لام دو زبر لن، میم دو زبر من، نون دو زبر نن، واو دو زبر ون، ہا دو زبر ہن، یا دو زبر ین. ٹھیک ہے، یہ 2 زبر ہو گیا. ابھی 2 زیر کیا ہے؟ سیم ایسے ہی نون کی آواز وہاں ظاہر ہوگی. جیسے حمزہ دو زیر ان، زیر آ رہا نا، ان پڑھیں گے. زبر آیا تو ان پڑھے تھے ہم. با دو زیر بن، تا دو زیر تن، سا دو زیر سن، جیم دو زیر جن، ہا دو زیر حن، خو دو زیر خن، دال دو زیر دن، ذال دو زیر ذن، رو دو زیر رن، زا دو زیر زن، سین دو زیر سن، شین دو زیر شن، صاد دو زیر صن، ضاد دو زیر ظن، طا دو زیر طن، ظا دو زیر ظن، عین دو زیر عن، غین دو زیر غن، فا دو زیر فن، قوف دو زیر قن، کاف دو زیر کن، لام دو زیر لن،
میم دو زیر من، نون دو زیر نن، واو دو زیر ون، ہا دو زیر ہن، حمزہ دو زیر ان، یا دو زیر ین، یا دو زیر ین. ٹھیک ہے، یہ زیر ہو گیا. ابھی اسی طریقے سے دو پیش کو کیسے پڑھیں گے؟ حمزہ دو پیش ان، ان پیش کی آواز کہاں جاتی؟ آگے کو. ویسے ہی نون کی آواز کو بھی ظاہر کر کے ان پڑھیں گے. با دو پیش بن، تا دو پیش تن، سا دو پیش سن، جیم دو پیش جن، ہا دو پیش ہن، خو دو پیش خن، دال دو پیش دن، ذال دو پیش ذن، رو دو پیش رن. میرے ساتھ ساتھ آپ لوگ سبق کو دہرائیں. ٹھیک ہے. زا دو پیش زن، سین دو پیش سن، شین دو پیش شن، صاد دو پیش سن، ضاد دو پیش ظن، طا دو پیش تن، ظا دو پیش ظن، عین دو پیش عن، غین دو پیش غن، فا دو پیش فن، قوف دو پیش قن، کاف دو پیش کن، لام دو پیش لن، میم دو پیش من، نون دو پیش نن، واو دو پیش ون، ہا دو پیش ہن، حمزہ دو پیش ان، یا دو پیش ین، یا دو پیش ین. ٹھیک ہے، یہاں تک ہمارا آج کا سبق ہے. اب اس میں کیا قاعدہ ہو رہا کوشچن ہے تو ہم آنسر دیں گے تنوین. ٹھیک ہے، آنسر کیا ہے؟ تنوین. کیسے؟ دو زبر یا دو زیر دو پیش کو تنوین کہتے ہیں. ٹھیک ہے، دو زبر دو زیر دو پیش کو تنوین کہتے ہیں. اگر آپ کو صرف دو زبر میں پوچھا گیا تو آپ دو زبر کو تنوین کہتے ہیں بولیں گے. اگر دو زیر میں پوچھا گیا تو دو زیر کو تنوین کہتے ہیں. ٹھیک اسی طریقے سے دو پیش پر اگر سوال کیا گیا تو آپ دو پیش کو تنوین کہتے ہیں، ایسے بولیں گے. اب آپ کو دو زبر دو زیر دو پیش کو کیا کہتے ہیں بولے تو تنوین، ایسے ہی بول سکتے. ٹھیک ہے، آج کا سبق آپ کا یہ ہے. میرے ساتھ ساتھ جبھی بھی آپ پڑھ رہی تب آپ میرے ساتھ ساتھ سبق کو دہرائیں. انشاءاللہ آپ کو سبق پڑھنے میں بہت آسانی ہوگی. امید کرتی ہوں آپ لوگ کو آج کا سبق اچھے سے سمجھ آیا ہوگا. تو چلیے ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک آپ لوگ اپنا سبق دہراتے رہیں اور ہر نماز کے بعد ایک مرتبہ ضرور پڑھ لیا کریں. اگر آپ ایسا ہر روز سبق پڑھنے کا معمول بنا لیں گے تو انشاءاللہ آپ کی قرآن تجوید سے بہت اچھے طریقے سے بہتر ہو سکتی ہے. آپ خود بھی پڑھیں اور دوسروں کو بھی ثواب جاریہ کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ آپ کے ذریعے سے بہت سے لوگوں کی اصلاح ہو جائے. جو کوئی بھی مجھے اپنا سبق سنانا چاہتے ہیں تو مجھے ڈسکرپشن میں واٹس ایپ کے ذریعے سے میسج کریں اور اپنے قیمتی الفاظ میں مجھے کمنٹ کے ذریعے سے بتائیں. آپ کے کمنٹ سے میری حوصلہ افزائی ہو سکتی ہے. اور زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب ضرور کریں تاکہ ہر روز میرا نیا آنے والا سبق سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ. أعوذ بك من الكسل وسوء في هذا اليوم وشر ما بعده